ایسے کرائسس کے دوران عوام کے بیچ رہنا اور عوام کی خدمت کرنا ایک اچھے لیڈر کی پہچان ہے. جس طرح سے مشیر آباد میں ہم نے سروے کیا, دیکھا یہاں کے ایم ایل اے اور یہاں کے کارپوریٹرز کس طرح سے عوام کے بیچ ہے. یہاں پر اس وقت موجود ہے موٹا گوپال, مشیر آباد ایم ایل اے صاحب کے بعد. بھائی صاحب, ہم تو جس وقت جنتا کرفیو اعلان ہوا اس دن سے آج تک ہمیشہ عوام میں فکر جا رہے. تو لاک ڈاؤن ہونے کے بعد غریب لوگوں, اسپیشلی جو مائگریٹڈ لیبر ہے, وہ لوگ بہت پریشان میں تھے. ہم وہ لوگوں کو بھی خدمت کرنے کے واسطے ہمیشہ سارے ہمارا کانسنس میں بہت جگہ پر ٹفنس کا انتظام کرے اور لنچ کا بھی انتظام کر کے کچھ لوگوں کو ہم مدد کریں. وہ بھی نہیں, ہم کئی لوگوں کو یہاں سے اور چاول, اس کے بعد دال, تیل اور ایسا بھی پیکٹس بنا کے سپلائی کر کے بھی لوگوں کو کچھ مدد کر, ایسی بھی مدد کرے. آج بھی پرسوں تین چار دن کے نیچے جو مائگریٹ لیبر کے واسطے راشن شاپ سے چاول ملا, اس وقت بھی ہمارا کارپوریٹرس اور ہمارا پارٹی کے سینئر لیڈرس پورے مل کے بڑے پیمانے سے ویسے لوگوں کو ہم مدد بھی کر چکے ہیں. آج بھی ہمارا کارپوریٹرس اور مائی ہر جگہ کار جا کر جو بھوکا ایسے لوگوں کو بھی ہم لوگ فوڈ پاکٹس بھی سپلائی کرے. ابھی میں فوڈ پاکٹ سپلائی کر کے آ کے یہاں پر بیٹھا ہوں. آج ہم لوگ اروندھتی نگر, ایلچی گڑا, اس کو ناگامائی کنٹا, اس پلیسز میں بھی ہم کچھ فوڈ پاکٹ بھی سپلائی کر کے آ رہے. کل صبح بھی ہم فوڈ پاکٹس کا انتظام کرے, وہ بھی نہیں, اور کئی غریب لوگوں کے واسطے ہم چاول اور دال, اس کے ساتھ ایک آئل پاکٹ, یہ پورا دینے کا بھی ڈسائڈ کر لیے. کل شام سے نہیں تو پرسوں صبح سے ہم پورے سب کو دے دیں گے. سر, جو 12 kg چاول اور 1500 روپے اکاؤنٹ میں دیا جا رہا ہے, تو اس حساب سے پبلک میں کیسا کوآپریٹ ہے؟ تو ایک تاریخ کے دن تو کچھ ریشن شاپس میں یہ سسٹم اسٹال ہوا, وائٹ کارڈ کا اوپر ایک آدمی کو 12 kg چاول, تو 2 مہینے کا ایسا ایک کارڈ کا اوپر 10 جنے تھے بھی 120 kg بھی دے چکے ہیں, دینے کا بھی دے دیا ہم لوگوں پر, اور اماؤنٹ بھی ہاتھ کو نہیں دے رہے. اماؤنٹ جو ہے وہ اماؤنٹ کو بینک میں ڈال رہے ہیں, بینک میں ڈالے تو بینک سے وہ لوگ ڈرا کر لے سکتے ایسا کا وہ بھی. سر, مشیر آباد میں آپ کے سروے کے حساب سے کتنے لوگوں اور ابھی بھی, کل تو آف تھا, کل تو بند تھا, آج بھی اوپن کرے, اوپن کر کئی لوگوں کو بڑے پیمانے سے جو ایک آدمی کو 12 kg, دو مہینہ کا ہوتا ہو. ایکچولی ایک آدمی کو 6 kg ہے نا بھائی, 6 kg ہے, سو ایک آدمی کو 12 kg دے رہے, 2 مہینہ کا ملا کے 12 kg دے رہے, اور اس کا گھر میں 10 جنے بھی ہے تو 120 kg بھی ہم دینے کا کلیئر کرے, ویسے دے رہے, بڑے پیمانے سے دیے, لوگوں بہت آ کے لے لیے. لیکن پورے راشن شاپس ابھی بھی کھلا نہیں, اور ایک دو دن میں پورے راشن شاپ کھل جائیں گے, سب انشاءاللہ سب کو مل جائے گا. سر, جس طرح مشیر آباد میں آپ کی جانب سے اتنی خدمات انجام دیے جا رہے ہیں, کیا میسج دینا چاہیں گے دوسرے لیڈرس کو بھی جو اس وقت باہر نکلے؟ یہ تو بھیانک دن ہے پورے, جتنے بڑے بھی جو پیسے کمانا اچھ نہیں, ایسے ٹائم پہ باہر کھل کے آ کے جو بھوکا ہے بھوکا لوگوں کو مدد کرنا. بہت دنوں کو کھانا نہیں ہے, پانی نہیں ہے, پیسے ہاتھ میں نہیں ہیں, میں سب پریشان میں چل رہے, چھوٹے چھوٹے بچے بھی پریشان میں پھر رہے, ایسے لوگوں کو مدد کرنے کا کوشش کرنا, عوام میں آ کے ایسے لوگوں کو دیکھ کے جتنا ہو سکتا اتنا ان لوگوں کو مدد کرے, تو بھگوان کو مدد کرے سرکار ہوتا. ایم ایل اے صاحب کی جانب سے بھی یہی میسج دیا جا رہا ہے, جداد کر سکتے ہیں, جو غریب لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں وہ آگے بڑھے, اور یہی موقع ہے ان کی مدد کرنے کا. PNS نیوز, رپورٹر صدام, حیدرآباد.